بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مسلم افراد کے ایک گروپ کو اکٹھا کیا، انہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف لے گئے۔ انہوں نے ان مسلم افراد کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے ارد گرد کھڑا کیا اور پھر دروازے کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر کہا، اے علی، باہر نکلیں اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کریں۔ انہوں نے چیخ کر کہا، اگر نہیں تو میں اور میرے آدمی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو جلا دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد میں کہا، اگر میرے پاس صرف 40 آدمی ہوتے تو میں طاقت سے مزاحمت کرتا، لیکن اس رات صرف ان کے قریبی خاندان کے افراد ہی ان کے ساتھ صرف اہل بیت اور صرف اہل بیت ہی تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے بجائے غیر فعال مزاحمت کا انتخاب کیا اور ہلنے سے انکار کر دیا۔ حقیقت میں اس کی دھمکی پر عمل نہ کرنے کے علاوہ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سب سے قریبی خاندان کو قتل کرنے کے علاوہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پاس اور کوئی رستہ نہیں تھا، جیسا کہ انہوں نے کیا۔ جب حضرت علی باہر نہ نکلے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے زبردستی دروازہ توڑ کر اندر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے بھاگتے ہوئے چھلانگ لگائی اور اپنا سارا وزن دروازے پر ڈال دیا، اور جب کلابے ٹوٹ کر کھل گئے، دروازہ پھٹ گیا، تو اس 6 فٹ کے نوجوان کو خود کو روکنا ناممکن تھا۔ وہ دھرام سے اچھلتا ہوا اندر آیا، کیونکہ اس نے پوری طاقت سے اس شخص پر حملہ کیا جو اس وقت دروازے کی دوسری طرف تھا۔ وہ شخص حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تھی، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے نواسے سے کئی ماہ کی حاملہ تھی۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔